अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम थानेदार और मैं हूं आपका मेज़बान हमाद असलम। नाजरीन, ये हैं हमारे फ्रंट लाइन सोल्जर जिनका काम है डाकुओं और चोरों को नकेल डालना और आवाम में एहसास तहफ़्फ़ुज़ पैदा करना। नाजरीन, ये डॉल्फिन फोर्स का क़याम इसलिए अमल में लाया गया कि अवाम में एहसास तहफ़्फ़ुज़ पैदा करने के साथ साथ क्रिमिनल्स का खात्मा भी मुमकिन बनाया जा सके। नाजरीन, आज हम पहुंचे हैं डॉल्फिन हेडक्वार्टर में और इनकी ड्यूटियां किस तरह लगाई जाती हैं रमज़ानुल मुबारक में, किस तरह ये अपने प्लान को तरतीब देते हैं। क्रिमिनल्स चूँकि ईद के दिन करीब आ जाते हैं तो क्रिमिनल्स फिर बाहर आते हैं। इसी तनाजुर में और इसी तरह की एक्टिविटीज़ को देखते हुए लाहौर पुलिस की तरफ से डॉल्फिन फोर्स का क़याम अमल में लाया गया है कि वारदातों को कंट्रोल किया जाए और आवाम में जो खौफ पैदा हो रहा है उसको ख़त्म किया जा सके। और ये फ्रंट लाइन सोल्जर डाकुओं और चोरों और क्रिमिनल्स के हवाले से दहशत की अलामत हैं और ये अब अवाम में एहसास तहफ़्फ़ुज़ पैदा करने के लिए और क्रिमिनल्स को दबोचने के लिए अब सड़कों की तरफ रवां दवा होंगे। किस तरह ये ड्यूटियां करते हैं वो भी आपको दिखाएंगे, अफ्तारी किस तरह करते हैं वो भी दिखाएंगे और साथ ही साथ एक बहुत अहम बात कि एसपी डॉल्फिन हेडक्वार्टर हमारे साथ होंगे और वो सब इस ड्यूटी का जायज़ा भी लेंगे और आवाम में किस तरह एहसास तहफ़्फ़ुज़ पैदा करना है, किस तरह गाइडलाइन देनी है, एसओपीज़ पर किस तरह अमल करना है, इस पर भी कड़ी नज़र रखने के हवाले से डॉल्फिन पुलिस को जिम्मेदारी सौंप दी गई है। हमारे साथ रहिएगा। नाजरीन, आज के हमारे मेहमान हैं सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस डॉल्फिन स्क्वाड राशिद हदायत। इनसे जानेंगे कि रमज़ानुल मुबारक के महीने में इनके ड्यूटी औकात क्या हैं, किस तरह क्रिमिनल्स को दबोचने के हवाले से इन्होंने स्ट्रेटजी तरतीब दे रखी है और साथ ही साथ जो जवान सड़कों पर रोज़ा अफ्तार करते हैं उनको अफ्तारी में क्या क्या दिया जाता है, किस तरह की सहूलियात इनको दी जा रही हैं। ख़ास तौर पर ईद के मौका पर क्रिमिनल सड़कों पर दनाते फिरते हैं, वारदातों में इजाफा देखने को भी मिलता है। तो इस हवाले से इन्होंने जो हॉट स्पॉट एरियाज हैं वो डिफाइन कर लिए हैं और डॉल्फिन की ड्यूटी में भी इजाफा कर दिया गया है। मज़ीद इनसे जानेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम। सर, क्या सूरत हाल है? ईद के दिन करीब आते जा रहे हैं और डाकू चोर सड़कों पर दनाते फिरते हैं, आवाम में लूट मार का सिलसिला शुरू हो चुका है। जी ऐसा नहीं है बिल्कुल जैसा आप पोर्ट्रे कर रहे हैं। इसमें यकीनन ये बात काबिल ज़िक्र है कि रमज़ानुल मुबारक में स्ट्रीट क्राइम के हवाले से यकीनन चैलेंजेस होता है लॉ इन्फोर्समेंट के लिए। और इस साल पिछले साल की तरह चूँकि कोविड भी है तो कोविड एसओपीज़ को फॉलो करवाने के हवाले से हमारी जो दीगर लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ हैं, पुलिस के सारे यूनिट्स हैं वो मोबिलाइज हैं। हमारे ऑपरेशनल कमांडर कैपिटल सिटी पुलिस ऑफिसर की हदायत की रोशनी में वो खुद फोर फ्रंट पे हैं। तो हमारा यूनिट भी इसमें ना सिर्फ कोविड की जो एसओपीज़ हैं उनको इम्प्लीमेंट करवाने के हवाले से लाहौर के बाकी यूनिट्स के साथ शाना बशाना काम कर रहा है, बल्कि हमारा जो बुनियादी मकसद है लाहौर के शहरियों को एहसास तहफ़्फ़ुज़ फराहम करना और स्ट्रीट क्राइम की बैकनी करना और 15 की कॉल के ऊपर जो डिस्ट्रेस कॉलर है उसको बर वक्त रिस्पॉन्स देना। तो हमारा यूनिट जो है बातरीक़ हसन अपने सारे फ़राइज़ मनसबी को सर अंजाम दे रहा है। और इस रमज़ानुल मुबारक में भी अभी आप देखें 13वां 14वां रमज़ानुल मुबारक हो गया है तो स्ट्रीट क्राइम में उसको बड़ा मौसर तरीके से कर्टेल करने के हवाले से जामे हिकमत अमली बना ली गई है। जो हमारी ऑपरेशनल कमांड है उनके विजन के मुताबिक पूरे लाहौर में क्राइम के हॉट स्पॉट क्राइम के एनालिसिस की रोशनी में मुतय्यन कर लिए गए हैं और उन हॉट स्पॉट्स के ऊपर राउंड द क्लॉक हमारी जो डॉल्फिन और पुलिस रेस्पॉन्स यूनिट की टीमें हैं वो कोविड एसओपी के मुताबिक ना सिर्फ पेट्रोलिंग कर रहे हैं बल्कि स्नैप चेकिंग भी कर रहे हैं। और हमें प्रीवियस ईयर्स की निस्बत ये भी एज है कि अभी हमारे पास ई पुलिस पोस्ट जो एक सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन है जिसमें क्रिमिनल्स का सारा डाटा है वो जो हमने DAGIT से डी है वो यूनिट वो उसके तहत भी वर्किंग हो रही है। तो ये सारे टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल, ह्यूमन रिसोर्स, इंटेलिजेंस, क्राइम के हॉटस्पॉट्स, वहाँ पे स्पेशलाइज्ड स्नैप चेकिंग, ये वो सारे टूल्स हैं जिनकी वजह से आप देखेंगे कि इंशाल्लाह जिस तरह ये 13-14 पहले रमज़ानुल मुबारक के जो रोज़े हैं खैर वाफियत से गुजर गए हैं तो इंशाल्लाह ये जो बाकी 1.5 अशरा है रमज़ान ईद उल फितर तक तो वो उसमें भी हमारी सारी की सारे फील्ड यूनिट जो है मोबिलाइज होंगे और वहाँ में
احساس تحفظ پیدا کرنے کے لیے اور سیفٹی اور سیکیورٹی کے لیے انشاءاللہ اپنی تمام ڈولفن اسکواڈ کا قیام ہی اسی لیے عمل میں لایا گیا تھا کہ اسٹریٹ کرائم کی بڑھتی وارداتوں کو کنٹرول کیا جا سکے, عوام میں احساس تحفظ پیدا کیا جا سکے. لیکن ہم وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ دیکھتے ہیں کہ پولیس اپنا کام تو کرتے دکھائی دے رہی ہے, لیکن کرمنلز بڑھتے چلے جا رہے ہیں. ان کا کلا کما کرنے کے لیے ہمیں کوئی واضح حکمت عملی ترتیب دینا نہیں ہوگی. دیکھیں جتنی بھی کرمنل کی سائیکالوجی کے حوالے سے جتنی بھی سائیکولوجیکل تھیوریز ہیں اس میں, یا آپ ہسٹوریکل پرسپیکٹیو میں بھی دیکھیں تو ہارڈلی دیر از اینی ہیومن سوسائٹی ویئر بائی یو کینٹ ہیو اینی کرمنل. مطلب کرائم اور کرمنل کا انسانی معاشرے سے جزو لا ینفک اور وہ ان کا گہرا تعلق ہے. یہ نہیں آپ کوئی بھی روئے ارض پر کوئی ایسی سوسائٹی نہیں دیکھیں گے جہاں کرمنل نہ ہو, کیونکہ یہ معاشرتی ایک سماجی برائی ہے اور اس کے ملٹیپل فیکٹرز ہیں. اب لا انفورسمنٹ کا کیا کام ہے؟ لا انفورسمنٹ کا کام ہے کہ پہلی تو بات یہ ہے کہ کرائم کو ہونے سے روکا جائے. پریونشن آف کرائم جو ہے اس میں ڈولفن اسکواڈ کا بڑا اہم اور سگنیفیکنٹ رول ہے, اور اپنا رول باطریق حسن سر انجام دینے میں بہت حد تک آپ نے دیکھا پریویس ایئرز کی نسبت. اگر آپ ڈولفن اسکواڈ کی اصل کامیابی کو جاننا چاہیں تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے وہ بڑے شہر جہاں پہ ڈولفن اسکواڈ نہیں ہے ان کا اسٹریٹ کرائم اگر آپ لاہور کے مقابلے میں کمپیئر کریں. اور سیکنڈ جو سب سے بنیادی فیکٹر ہے وہ ہے لاہور کی پاپولیشن. یہ ملک نما شہر ہے, دنیا کے 30 ممالک کی جو پاپولیشن ہے وہ لاہور شہر سے کم ہے, اور اس میں کچھ 4 سے 5 ملین جو لوگ ہیں وہ ڈیلی وزٹ کرتے ہیں لاہور وداؤٹ سٹیئنگ اوور نائٹ. تو وہ آ کے لاہور میں شہر سارا دن اپنی کوئی نہ کوئی سرگرمی میں پارٹیسپیٹ کر کے تو وہ واپس چلے جاتے ہیں. تو اس کو بھی کمیولیٹیو افیکٹ اگر انکلوڈ کیا جائے لاہور کی انڈیجنس پاپولیشن میں تو دیٹ اماؤنٹس آلموسٹ 2.25 کروڑ پاپولیشن. تو اس میں میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا یونٹ جو ہے اپنی استعداد اور اپنی صلاحیتوں کے اور اپنی ایچ آر کے حوالے سے بڑی اچھے طریقے سے ڈیوٹی سر انجام دے رہا ہے. اگر ہم منتھلی بیسس پر اپنی کارکردگی کو ایویلویٹ کریں, اس کو شیئر کریں آپ کے ساتھ, آن ایوریج 25 سے 30 اسٹریٹ کرمنل گینگز اور 30 سے 35 اسٹریٹ کرمنلز ہر ماہ اپریہینڈ کیے جاتے ہیں, رنگیا تو پکڑے جاتے ہیں, اور وہ ہم مقامی پولیس کے ذریعے, انویسٹیگیشن کے ذریعے, CIA کے ذریعے اچھے کیسز ان پر درج کروا کے معیاری تفتیش کے ذریعے ان کو ہم ٹرائل کرواتے ہیں اور اس میں سزا یابی بھی ہوتی ہے. ہم نے دیکھا ہے پچھلے دنوں بڑے گینگز ڈولفن اسکواڈ کی طرف سے گرفتاری عمل میں لانے کے بعد متعلقہ تھانوں کے حوالے کیے گئے, تو لیکن گرفتاری کے بعد بھی ہم دیکھتے ہیں کہ عوام میں خوف برقرار ہے. تو اس خوف کو ختم کرنے کے لیے ڈولفن تو اپنا کردار ادا کر رہی ہے, باقی پولیس بھی گشت کے لیے ضروری ہے, لیکن ہم وہ پولیس نہیں گشت کے لیے دیکھ رہے سوائے ڈولفن کے. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ شاید اگر ایک دن میں کوئی 12 سے 14 انسیڈنٹ, اتنا بڑا شہر ہے جس کی 6 ڈویژنز ہیں, جس کو 6 ڈویژنل ایس پیز آپریشنز اور 6 ڈویژنل ایس پیز آف انویسٹیگیشن وہ سارا لک آفٹر کر رہے ہیں, اس کے مینیج کر رہے ہیں اس کے فیز کو, اتنی ہیوج پاپولیشن کو. اب اس میں اگر 10 سے 12 کرائم کے انسیڈنٹ, اسٹریٹ کرائم کے انسیڈنٹ ہو جاتے ہیں, اور ان میں سے 1 یا 2 انسیڈنٹ کی اگر کوئی ویڈیو فوٹیج لیک ہو جاتی ہے تو ماشاءاللہ آپ میرے بھائی ہیں, میڈیا کے کولیگ ہیں, یہاں پہ ڈزنز کے حساب سے چینل ہیں, تو وہ ایک فوٹیج کو اگر ملٹیپل چینل, اور وہ پھر آپ کا ہر گھنٹے بعد آپ کا وہ آ جاتا ہے نیوز بلیٹن, تو ایک واردات, ایک سنگل واردات ایسے لگتی ہے جیسے پورے لاہور میں اور کوئی کام نہیں ہے, صرف کرائم ہی ہو رہا ہے. تو یہ جس طرح انگریزی کی ایک کہاوت ہے کہ پرسیپشن از بگر دین ریالٹی, تو اب میں سمجھتا ہوں کہ اس میں ایسی کوئی بات نہیں ہے. اگر 8 سے 10 کرائم کے, اسٹریٹ کرائم کے انسیڈنٹ ہوتے ہیں تو 2.25 کروڑ کی پاپولیشن میں اگر کوئی 20-25 لوگ کرمنل ہیں اور بدگماش ہیں اور اینٹی سوشل ایلیمنٹس ہیں, تو ان کے کلے کرنے کے لیے پولیس ڈولفن اسکواڈ کا یونٹ جو ہے دن رات برسر پکار ہے, اور ہم اللہ تعالیٰ ہمیں کامیابی دیتا ہے ہمارے لڑکوں کی محنت کی وجہ سے. بالکل ٹھیک ہے. کرمنلز کا تعاقب کرنا, ان کو گرفتاری کے لیے پلان ترتیب دینا, ان کے لیے کتنی ٹیمیں تشکیل دے رکھی ہیں, کتنے نفری ہے آپ کے پاس, اور کتنے ہاٹ سپاٹ ایریاز ہیں؟ ہمارے پاس قریباً 2300 کے قریب کانسٹیبلز ہیں ڈولفن کے, اور 450 450 کے قریب
पुलिस रिस्पॉन्स यूनिट के कांस्टेबल्स हैं, तो उसमें नफरी की थोड़ी शॉर्टेज है, लेकिन जो हमारे पास अवेलेबल स्ट्रेंथ है उसको हम इफेक्टिवली यूज़ कर रहे हैं। और इसमें मेजर चंक जो है वो इनकी टीमें जो टोटल हमारे पास 3 शिफ्टों में टीमें अभी चल रही हैं करंटली, वो 360 से 370 टीमें डॉल्फिन की और 127 टीमें पुलिस रिस्पॉन्स यूनिट की 3 शिफ्टों में अपनी ड्यूटी और फ्राई सर अंजाम दे रहे हैं। तो इसमें मेजर जो चंक हम HR का टीमों का डिप्लॉय करते हैं वो हम सेकंड शिफ्ट में करते हैं। वो हम उस पीक क्राइम के जो टाइमिंग्स हैं और जब शहर में कमर्शियल एक्टिविटी पीक पर होती है, लोग अपने घरों से और दफातर से कारखानों से वापस आके घरों में इफ्तारी के बाद बाहर निकलते हैं, तो उस टाइम में जो है वो लाइवलीहुड होता है कि कोई स्नैचिंग का या इस तरह कोई स्ट्रीट क्राइम का वारदात ना होने पाए। तो उसमें मेजर जो हमारे 55 to 60% रिसोर्सेज हैं वो हम एलोकेट करते हैं सेकंड शिफ्ट को, और हम हमारा डिप्लॉयमेंट प्लान भी उसी तरीके से ये सारा मरतब पाता है। बिल्कुल ठीक है। क्रिमिनल्स की जो एक्टिविटीज़ हैं उनको नज़र में रखना, उनकी कड़ी नज़र रखना डॉल्फिन स्क्वाड का हिस्सा है, उनकी ड्यूटी का हिस्सा है। तो जब डॉल्फिन स्क्वाड एहलकार सड़कों पर गश्त कर रहे होते हैं तो रमज़ानुल मुबारक के महीने में अफ्तारी के वक्त आप क्या क्या उनको प्रोवाइड करते हैं ताकि वो रोज़ा भी अफ्तार करें और साथ साथ अपनी ड्यूटी को भी ऐसा अंदाज से लेके चलें? देखिए, जो हमारे अवेलेबल वसाइल हैं सारे, हमारे कैपिटल सिटी पुलिस ऑफिसर बहुत ज़्यादा वेलफेयर ओरिएंटेड है, इस तरह DI साहब ऑपरेशन भी, तो जो डे टू डे उनकी तरफ से इंस्ट्रक्शन आती हैं उन पर इन लेटर एंड स्पिरिट अमल किया जाता है। और हमें कमांड की तरफ से भी ये इंस्ट्रक्शन है, और हम खुद भी जो है हमारे जितने भी ऑफिसर्स हैं, हमारे जो डिवीजनल इंचार्जेस हैं, जो सेक्टर इंचार्जेस हैं, माई सेल्फ, हम फील्ड यूनिट्स के साथ सड़क पर रोज़ा अफ्तार करते हैं, और ताकि ये एक स्पिरिट और एक जज्बा उनमें कारफरमा रहे कि भाई देयर इज़ नो डिफरेंस इन द रैंक्स, और हमारे ऑफिसर्स और हमारे जवान जो हैं दे आर ऑल टुगेदर और क्राइम फाइटिंग में सारे के सारे शाना बशाना काम कर रहे हैं। उनमें ये फीलिंग भी जो है वो इनकलकेट करना जो है वो लाजमी है, ताकि उनकी जो मोटिवेशन है, उनका जो जज्बा है वो बुलंद रहे। और इस मोरल बूस्टिंग का बुनियादी मकसद ये होता है कि इनकी आउटपुट जो है वो ऑप्टिमल इनसे मैक्सिमम आउटपुट ली जाए, ताकि ओवरऑल क्राइम फाइटिंग में शहरियों की भरपूर जो है वो मदद की जाए। आज हम डॉल्फिन एहलकारों के साथ फिर रोज़ा अफ्तार करने को तैयार हैं। जी बिल्कुल, आप चलेंगे हमारे साथ? बिल्कुल, हमारा तो डेली का यही काम है, तो अगर आप भी हमारे साथ चलना चाहते हैं, वी आर मोर देन वेलकम। जी बिल्कुल। डॉल्फिन स्क्वाड के जो एहलकार हैं जो सड़कों पर आवाम में एहसास तहफ़्फ़ुज़ पैदा करने के लिए और क्रिमिनल्स का कला कमा करने के लिए रवा दवा हैं, गश्त की सूरत को बेहतर बनाने के साथ साथ अब रमज़ानुल मुबारक में खासतौर पर अफ्तार के औकात में भी वो ड्यूटी के फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे होते हैं। SP डॉल्फिन स्क्वाड राशिद हदायत हम उनके साथ अब सड़कों पर निकलेंगे और देखेंगे कि डॉल्फिन एहलकार किस तरह अफ्तार करते हैं रोज़ा, और SP खुद उनके दरमियान अपने सोल्जर का मोराल बुलंद करते हुए, जज्बा बरकरार रखते हुए तो उनके साथ ही अफ्तारी करते हैं ताकि वो भी ऐसे अंदाज से ड्यूटी को लेकर चल सकें। हमारे साथ रहिएगा, अफ्तार किस तरह करते हैं हम आपको दिखाएंगे। नाज़रीन, अब हम SP डॉल्फिन स्क्वाड राशिद हदायत के साथ सड़कों पर गश्त कर रहे हैं और पुलिस के काम को भी देखा जा रहा है। अफ्तार का वक्त हुआ जा रहा है और सब जो डॉल्फिन एहलकार हैं वो ड्यूटी के साथ साथ अब अफ्तारी के हवाले से भी इंतजामात अमल में ला रहे हैं। और इलाके में गश्त की सूरत को बेहतर बनाना डॉल्फिन स्क्वाड की अव्वलीन तरजीह है, और आवाम में जो खौफ बरकरार है डाकुओं और चोरों का, क्रिमिनल्स का, उनका कला कमा करने के लिए ही अफ्तार भी सड़कों पर कर रहे हैं, सिर्फ इसलिए कि आवाम के जानो माल को महफूज बनाया जा सके। अब हम गश्त करने के साथ साथ अब हम SP के साथ ऐसे ऐसे इलाकों में भी गए हैं कि जहां पर उन्होंने ड्यूटी चेक की है और उनको हदायत दी हैं कि क्रिमिनल्स को किस तरह गिरफ्त में लाना है। तो ये सारी सूरत हाल है। हम अब जहाँ पहुँचेंगे वहाँ पर अफ्तार का वक्त हुआ होगा, तो वहाँ पर अफ्तारी किस तरह कर रहे हैं, क्या इंतजामात किया गया है, वो भी आपको दिखाएंगे। डॉल्फिन स्क्वाड के हवाले से हम आज प्रोग्राम कर रहे हैं और ख़ास तौर पर ये प्रोग्राम करने का मकसद ये था कि डॉल्फिन एहलकारों की अफ्तारी के औकात पे क्या सरगर्मियाँ रहती हैं वो आपको दिखाना होता है, क्योंकि उन्होंने अपनी ड्यूटी के फ़राइज़ भी बड़े ऐसे अंदाज से अदा करने हैं और साथ ही साथ जो रोज़ा रखा हुआ है उसके अफ्तारी के इंतजामात को भी देखना होता है। चूँकि ये घर वालों के साथ अफ्तार नहीं करते,
اور صرف عوام کے جان و مال کو تحفظ دینے کے لیے اور ان میں احساس تحفظ پیدا کرنے کے لیے سڑکوں پر روزہ افطار کرتے ہیں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ روزے کے انتظامات مکمل کر لیے گئے ہیں اور اب سے کچھ دیر بعد افطاری کا وقت ہوا جا رہا ہے، تو اس حوالے سے یہ سارے انتظامات کیے گئے ہیں۔ ایس پی راشد ہدایت بھی ان ڈولفن اہلکاروں کے ساتھ روزہ افطار کریں گے تاکہ ان کا مورال بلند رکھا جا سکے۔ سر، افطاری کے وقت بھی آپ سڑکوں پر ڈیوٹی کے فرائض سر انجام دے رہے ہوتے ہیں اور پھر افطار بھی کرنا ہے، دھوپ ہو، گرمی ہو، سردی ہو، رمضان ہو، دہشت گردی ہو، ہر جگہ ہمیں لاہور پولیس نظر آتی ہے۔ تو اب ہم رمضان المبارک میں افطار کے وقت بھی ان ڈولفن اہلکاروں کو، جو کہ اپنے گھر والوں کے ساتھ بھی افطار کر سکتے ہیں لیکن وہ عوام کے جان و مال کو تحفظ دینے کے لیے سڑکوں پر روزہ افطار کر رہے ہیں، کیا کہیں گے؟ یہ آپ نے بڑا اچھا اس کا آپ نے نقطہ اجاگر کیا کہ انتہائی اہم مذہبی فریضہ ہے اور مسلمانوں پر تمام اہل کتاب پر روزے فرض کیے گئے۔ اب اس میں اس مذہبی فریضے کی ادائیگی کے میں بھی جب یہ افطار کا وقت ہوتا ہے تو اس میں کوئی مسافر بھی ہوتا ہے تو اس کا دل کر رہا ہوتا ہے کہ میں اپنے گھر والوں کے ساتھ، اپنے نیئر اینڈ ڈیئر کے ساتھ افطاری کروں۔ تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ان دا لائن آف سروس، یہ ایک سینس آف ایک سروس ہے کمیونٹی کے لیے کہ اپنے فرائض منصبی کو جو انہوں نے حلف لیا ہے اس کو یہ آسن طریقے سے ادا کر رہے ہیں کہ ہم اپنے شہریوں کی جان و مال اور عزت آبرو کی حفاظت کے لیے یہ بہت بڑی ایک میں سمجھتا ہوں سیکریفائس ہے کہ افطار جو ہے وہ بجائے کہ اپنے بیوی بچوں کے ساتھ کریں، اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ کریں، اپنی والدہ اور والد صاحب کے ساتھ کریں، تو یہ اس طرح روڈز پر یا اس طرح پارکس میں یا جہاں بھی ان کا ڈیوٹی پوائنٹ ہے وہاں پر یہ افطار کرتے ہیں اور ایک دوسرے کے ساتھ یہ بانڈ ہے۔ اصل میں یہ فیملی ہے، پولیس کی ایک فیملی ہے، ڈولفن اسکواڈ کی فیملی ہے، آفیسر جوان سارے آپ کو یہاں پہ نظر آ رہے ہیں اور یہ ایک رشتہ جو ہے یہ یونیفارم کا رشتہ ہے اور یہ بعض کا اس رشتوں سے جو اصل آپ کے خونی رشتے ہیں ان سے بھی زیادہ اسٹرینتھن ہو جاتا ہے، کیونکہ اگر کوئی مشکل آتی ہے تو سب سے پہلے یہ وردی والا جو ہے وہ پہنچتا ہے لوگوں کی مدد کے لیے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ انسانیت کی جو خدمت کر رہے ہیں اس کا اجر جو ہے وہ برڈلی ان کو نہیں مل سکتا، اس کا اجر جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہی دے گی۔ تو یہ بہت اچھا میں سمجھتا ہوں کہ پولیس کا یہ اسپیکٹ جو ہے وہ آئی ایم ریئلی اپریشیٹو آف یور انڈیور کہ آپ یہ والا اسپیکٹ جو ہے وہ ہمارا یہ بھی آپ لوگ داد کے مستحق ہیں اور آپ کے جذبے کو سراہنا ہمارا کام ہے اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ناظرین یہ ڈولفن اہلکار اپنی یہاں پر افطاری کے وقت بیٹھے ہیں، افطاری ہو چکی ہے، افطاری بھی کرتے ہیں، ساتھ یہ ان سے بات بھی کریں گے، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ افطار کے بعد اب لاہور پولیس دوبارہ اپنی ڈیوٹیوں کے فرائض سر انجام دینے کے لیے سڑکوں پر ناکہ بندی کر چکی ہے اور ناکہ بندی کرنے کا مقصد صرف عوام میں جو خوف ہے ڈاکوؤں کا، چوروں کا، کرمنلز کا، وہ دور کرنا ہے۔ تو ڈولفن اسکواڈ چونکہ فرنٹ لائن سولجر ہے، 15 کی کال ہوگی تو سب سے پہلے ڈولفن اہلکار اس جائے وقوع پر پہنچے گا اور تمام تر واردات کا معائنہ کرے گا اور اس کے بعد جو کرمنل ہے اس کا تعاقب کر کے اس کو گرفتار کرنے میں بھی اپنا کردار ادا کرے گا۔ یہ ڈولفن اسکواڈ اور متعلقہ پولیس کے مشترکہ ناکہ لگا کر یہاں پر اب ہم ڈیفنس وائی بلاک میں موجود ہیں اور ماسک کے حوالے سے حکومتی گائیڈ لائنز پر عمل درآمد کروانے کے ساتھ ساتھ وہ کرمنلز پر بھی نظر رکھے ہوئے ہیں۔ تو یہ سارا انتظام کرنا، ناکہ بندی کرنا، صرف ان کا مقصد صرف عوام میں جو خوف ہے وہ دور کرنا اور عوام میں احساس تحفظ پیدا کرنے کے لیے یہ ساری صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے سارا کچھ دیکھا جا رہا ہے۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ وہ اب ایس پی ڈولفن بھی یہاں پر پہنچ چکے ہیں۔ پہلے انہوں نے جوانوں کے ساتھ افطاری کی ہے اور افطاری کے بعد دوبارہ یہاں پر پہنچ چکے ہیں۔ تو اب جنہوں نے ماسک نہیں پہنا ہوا ان کو ماسک پہنانے کے حوالے سے بھی اب مہم شروع ہو چکی ہے، کیونکہ وزیر اعظم پاکستان کی ہدایت پر یہ تمام جو اقدامات ہیں وہ بروئے کار لائے جا رہے ہیں۔ کووڈ کے حوالے سے بڑی سنگین صورتحال ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ وبا تیزی سے پھیلتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے۔ تو کووڈ کے ساتھ ساتھ کرمنلز کو بھی دیکھنا اور نفری کو بھی دیکھنا، ان کے مسائل کو بھی دیکھنا، شہریوں کے مسائل کو بھی دیکھنا، ان کو
بے تحاشا چیلنجز ہیں اور اسی کو دیکھتے ہوئے یہ یہاں پر موجود ہیں ایس پی ڈولفن یہاں پر خود نگرانی کر رہے ہیں. سر جی اب سے کچھ دیر پہلے افطاری کی گئی, افطاری کے بعد اب دوبارہ ڈیوٹی کے فرائض سر انجام دینے کے لیے ڈولفن اہلکار اور پولیس موجود ہے اور آپ بھی یہاں پر دیکھ رہے ہیں کہ ایس او پیز پر بھی عمل درآمد کروا رہے ہیں اور ساتھ ہی ساتھ کریمنلز کو بھی دیکھنا ہے. ماسک پہنا دیں گے تو اندر کریمنلز بھی چھپا ہوتا ہے, تو اس کو کس طرح چیک کریں گے؟ یہ جو سافٹ ویئر اپلیکیشن ہے ای پولیس پوسٹ کے میں, اس سافٹ ویئر اپلیکیشن میں ویسے تو بتانا نہیں چاہیے لیکن ٹیکنالوجی کا استعمال کر رہے ہیں. اس کا CNIC بھی, اس کا وہ گاڑی کا نمبر بھی, اگر یہ کریمنل ہے تو اٹ ول بی ویری مچ کلیئر ٹو اس ود ان جسٹ فیو سیکنڈس. ٹھیک ہے. اور اگر اس کا کوئی ریکارڈ میں کوئی اس طرح کی چیز آتی ہے, کریمنل ریکارڈ آتا ہے, تو پھر ہم اس کو امیڈیٹلی لوکل پولیس اسٹیشن کے ہینڈ اوور کر دیں گے. اگر فیک نمبر پلیٹ بھی لگائی ہوئی ہے اس ڈیفینیٹلی فیک نمبر پلیٹ آلسو کمز انڈر دس ہیڈ کے, اس میں there is likelihood کہ person driving bike which is with fake number plate might be involved in some criminal activity, تو ہم بالکل as per SOP اس کو بھی اس پہ لیتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. یہ میں اب آپ کے پیچھے دیکھ رہا ہوں کہ آپ کے جو جوان ہیں وہ بغیر ماسک پہننے والے لوگوں کو پہلے ماسک پہناتے ہیں, پھر اس کا آئی ڈی کارڈ چیک کرتے ہیں. دیکھیں آئی ڈی اس کارڈ چیک کرنے کے بعد پھر آگے پروسیڈ کیا جاتا ہے. کریمنل ہوگا تو اس کو تھانے منتقل کیا جائے گا. لیکن یہاں پر سڑکوں پر ماسک کا بڑا استعمال بھی کیا جا رہا ہے, ڈاکو چور ماسک کے ساتھ ہی وارداتیں اب دیکھیں یہ جو وہ ایریا ہے کہ جو ڈیفنس کا ایریا لاہور کا سب سے پوش ایریا ہے, اس میں آپ دیکھیں کہ ابھی بھی کتنا گورنمنٹ میں کتنا آپ لوگوں نے کتنی اویئرنیس کی ہے, ابھی بھی اویئرنیس دے رہے ہیں آپ لوگ, لیکن اس کے باوجود دیکھیں روڈ پر جو ہے وہ لوگ اس چیز کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے اپنے اوپر تیار نہیں ہیں. تو یہ بہت چیلنجنگ انوائرمنٹ ہے. اس میں ہم سافٹ امپلیمنٹیشن بھی کرتے ہیں, اس میں ہم خود بھی ماسک وغیرہ میں ہمارے جو آپریشنل کمانڈ ہے جی صاحب, CCPO صاحب, DA صاحب آپریشن انہوں نے فراہم کیے ہیں تاکہ ہم ان کی ہیلپ کریں. اب اگر یہ بچہ ہے اس کے ساتھ چھوٹی بہن بھی بیٹھی ہوئی ہے, اب فیس ماسک کی خلاف ورزی پر قانوناً تو اس پر اب گورنمنٹ نے جو انسٹرکشنز پاس کی ہیں بڑی ہارش ہیں, وہ اس کو کہہ رہے ہیں کہ جیل منتقل کیا جائے. جی بالکل, کی ہوا کھانی بالکل. لیکن اس کے باوجود میں سمجھتا ہوں کہ while implementing those covert SOPs we still have in mind our human aspect, اور ہم کوشش کرتے ہیں کہ اس کو جو ہے وہ بالکل جو ہے وہ اس کو اس انداز میں امپلیمنٹ کیا جائے تاکہ لوگ جو ہے اس کو, لوگوں کو سب سے پہلے سویک سینس ان میں انکلکیٹ کی جائے کہ واقعی ان کو یہ ماسک, فیس ماسک پہننا کیوں ضروری ہے. اس کے بعد اگر پھر بھی وہ ریپیٹڈ انسٹرکشنز کے اور وارننگز کے باوجود بھی باز نہیں آتے, پھر اس کا پھر فائنل جو سٹیج ہے وہ یہی ہے کہ پھر ان کو پابند سلاسل کیا جائے اور بائی ڈنٹ آف پولیس کی طرف سے مقدمات بھی بالکل ہو رہے ہیں, بالکل ہو رہے ہیں, بالکل ہو رہے ہیں. اب جو شاپس کھلنے کے حوالے سے ان کو احکامات دیے گئے ہیں, استثنا ہے کہ وہ کھول سکتے ہیں, جو نہیں کھول سکتے ان کو تو بند رکھنا ہے, وہ 6 بجے کے بعد بند ہو جائیں گے. بالکل ایسے ہی. لیکن جو میڈیکل سٹورز ہیں, دودھ دہی کی دکان ہے, تو وہ تو کھلی رہے گی, مگر رات گئے جب چند ایک دکانیں کھلی ہوتی ہیں تو پھر ڈاکو وہاں پر گھستے ہیں اور پھر واردات کرنے کی کوشش کرتے ہیں. مزاحمت پر پھر دونوں طرف زخمی افراد بھی ہمیں نظر آتے ہیں. پھر بعد میں پولیس پہنچتی ہے اور پھر ڈاکوؤں کو گرفتار بھی کر لیتی ہے. لیکن آپ جو کہتے ہیں کہ ہمیں کرائم کو کنٹرول کرنا ہے, ختم تو نہیں کر سکتے, کنٹرول کر سکتے ہیں, عوام میں تحفظ تو پیدا کر سکتے ہیں. پریونشن آف کرائم میں پیٹرولنگ کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ پریونشن آف کرائم میں جو ڈولفن اسکواڈ کی پیٹرولنگ ہے, جو ڈولفن اسکواڈ کی اس کو رینڈم نہیں کہنا چاہیے, اسپیشلائز ٹارگیٹڈ اسنیپ چیکنگ جو ہے وہ, اور جو انٹرسیکشنز پہ یہ کھڑے ہوتے ہیں, تو یہ بڑا ہی مفید ہے, بڑا سگنیفیکنٹ ہے اور اس کے بڑے ہی اچھے رزلٹس ہیں. آپ دیکھتے ہیں کہ اون ایوریج 30 سے 35 اسٹریٹ کرمنل گینگز اور 30-35 اسٹریٹ کرمنل اون ایوریج منتھلی بیسس پر یہ اپریہینڈ کیے جاتے ہیں ڈولفن اسکواڈ کی ٹیموں کی طرف سے, PRU کی طرف سے, تو یہ بہت بڑا نمبر ہے. اب اس میں ایک وقت میں لاہور میں اگر لیٹس سے ایکٹیو اور جو روٹین کے گینگ ہیں ان کی تعداد اگر 48 ہے, تو 10 سے 15 گینگ ایسے ہوتے ہیں جو پھر بھی بچ جاتے ہیں, اور وہ پھر اگلے منتھ میں ہمارا ہٹ لسٹ پر ہمارا مین ٹارگیٹ ہوتا ہے کہ یہ والے لیفٹ اوورز ہیں فرام دا پریویس منتھ, تو اس پر ہم نے ٹاپ موسٹ پرائرٹی دینی ہے ان کی اریسٹ کے حوالے سے. تو وہ موڈس آپرینڈائی جو ان کا ہوتا ہے, جو ان کے حلیہ جات ہوتے ہیں. اب اس میں بڑا اہم پوائنٹ ہے کہ بعض اوقات وہ ایوری ڈے وہ اپنا حلیہ اور اپنا وہ جو ہے طریقہ کار چینج بھی کرتے ہیں بچنے کے لیے پولیس سے, کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ بھئی جس ایریا میں وہ ہٹ کر رہے ہیں وہاں پہ ڈولفن اور پولیس ریسپانس یونٹ کی پیٹرولنگ اور ان کی ایکٹیو ویجیلنس چل رہی ہے. تو
तो ये कांस्टेंट हमारा और उनका एक आपस में मैच होता है और अल्टीमेटली क्रिमिनल की असल ठिकाना जो है वो थाना और जेल ही होती है। तो वो यकीनन हमारे लिए चैलेंजेस ज़रूर है, लेकिन ये कोई ऐसा गैंग लाहौर पुलिस ने अभी तक कोई ऐसा आया नहीं जो इतना चैलेंज कर गया हो कि जिसको पकड़ने में पुलिस नाकाम रही हो। वो अल्हम्दुलिल्लाह ये डे टू डे एक्टिविटी होती है और हम उस पर अपनी SOPs पर अमल पैरा होकर अल्लाह ताला हमें बिल्कुल ठीक कामयाबी है। देता आपके सेक्टर इंचार्ज भी यहाँ पर खड़े हैं, उनसे भी बात करते हैं। क्या हाल है भाईजान, ठीक ठाक है आप? आपके पास सेक्टर कौन सा है? डिफेंस कौन सा एरिया आते हैं इसमें? डिफेंस में कोई स्पेसिफिक? नॉर्थ कैंट भी आ गया, डिफेंस भी आ गया, बागबानपुरा, ये 3 सर्कल। ठीक है, यहाँ पर आप किस तरह का क्राइम ज्यादा होता हुआ देखते हैं? फिर आपकी क्या इंस्ट्रक्शंस होती हैं अपने मातहत अमले के हवाले से? ये इनको हमने कहते हैं कि आपने जो है ना इनको पकड़ना है मौके पे, आपने ट्रोलिंग करनी है रोड के ऊपर, मेन रोड के ऊपर आप रहेंगे, ट्रोलिंग करेंगे। सबसे पहले आपको बताना चाहिए पुलिस रूल 14/4 क्या कहता है, उसकी ब्रीफिंग जो आप देते हैं वो बताएं। पहले ये होता है कि हम इसे कहते हैं कि आपका अखलाक अच्छा होगा, आवाम से रवैया अच्छा होगा, नरम होगा, आप प्यार से बात करनी है, पहले सलाम फिर कलाम। उसके बाद कहते हैं कि आपने जो ट्रोलिंग करनी है आपकी रोड के मेन रोड ऊपर ट्रोलिंग होगी, और जो क्राइम होता है फ़ौरन आपने रिस्पॉन्स करना है। अवाम की जान माल तहफ़्फ़ुज़ का आपने तहफ़्फ़ुज़ देना है, अवाम को जान माल का तहफ़्फ़ुज़ देना हमने। ठीक है, तो आपके पास क्या क्या वसाइल हैं कि आप आवाम में तहफ़्फ़ुज़ पैदा करने के लिए उनको अमल में लाएं? हमारे पास पेट्रोलिंग है, पेट्रोलिंग है, वेपन्स हैं क्रिमिनल के फाइट करने के लिए, ठीक और है। वाले सिस्टम है, इनके अंदर आते हम अपना काम कर रहे हैं। जदीद असला से लेस डॉल्फिन स्क्वाड है, हैवी बाइक है, वायरलेस सेट है, हेलमेट है, हम जिद्दत की तरफ जा रहे हैं। तमाम तर वसाइल होने के बावजूद हम डॉल्फिन स्क्वाड को किस तरह पेश होना चाहिए हर क्राइम को रोकने के वाले से, उसमें आपका किरदार कहाँ पर हम देखते हैं कि डॉल्फिन एहलकार को इंस्ट्रक्ट आप करते हैं कि किस तरह क्राइम को कंट्रोल करना है, या आप बस ड्यूटी लगा देते हैं, बाकी आप उनके वाले फॉलो अप लेते रहते हैं? गायब चेक करते हैं, बार बार करते हैं, इनकी शायद चेकिंग होती है, उनको चेक करते हैं, हम देखते हैं। ठीक है, कि क्या कर रही है मल्टी में, हमारी टीम में क्या कर रही है, टीम में क्या कर रही है, मॉनिटरिंग करते हैं आप लोग? सेक्टर इंचार्ज भी हैं, मैं भी खुद हूँ मौजूद रोड के ऊपर 24 आवर्स। बिल्कुल ठीक है। डॉल्फिन एहलकार भी यहाँ पर मौजूद है, इनसे भी बात करते हैं क्योंकि इन्होंने बड़ी सख्त ड्यूटी के फ़ैसले सर अंजाम देने होते हैं। अस्सलाम वालेकुम भाई। वालेकुम सलाम। क्या कर रहे हैं आप? इन्होंने तो कोविड जो इस वक्त सबसे अहम मसला चल रहा है पाकिस्तान में, मास्क वगैरह का इस्तेमाल नहीं किया हुआ इन्होंने। तो एसपी साहब खुद मास्क पहना रहे हैं? जी सर, ये भी तो बाकी आपने चेकिंग की कोई क्रिमिनल एक्टिविटीज के हवाले से? मोटरसाइकिल का नंबर चेक किया गया, इनके ID कार्ड की वही पुलिस के जरिए चेक किया गया, क्या है तो क्लियर है? हाँ जी, क्रिमिनल कार्ड वगैरह इनका सारा चेक किया गया, क्लियर। ठीक है, तो आवाम से बात भी करते हैं। ये मास्क आपको खुद भी पहनने चाहिए कि इनकी जिम्मेदारी है पुलिस की? नहीं सर, हमारी जिम्मेदारी, हमें पहनना चाहिए। आपकी जान को बचाना तो पुलिस की जिम्मेदारी है, लेकिन आप जब आप खुद जान के पीछे पड़ जाएंगे, आप हुकूमती SOPs को सामने नहीं रखते हुए उस पर अमल नहीं करेंगे, तो फिर ये कोविड भी हो सकता है, कोरोना हो सकता है, किसी बीमारी में मुब्तला हो सकते हैं। तो ये मास्क का इस्तेमाल जरूरी है, तो इसको आपने यकीनी बनाना है। जी ठीक है। आपने ये नहीं देखना कि किस रोड पे पुलिस खड़ी है, मैं वहाँ पे चला जाऊँ और वो मुझे मास्क पहना दे। जी ठीक है, एहतियात जरूरी है। जी बिल्कुल। क्या मैसेज देंगे सब आवाम को? इसके सब लोगों को यही मैसेज है कैमरे कि भाई आप लोग मास्क पहने, अपनी जिंदगी बचाएं। ठीक है, मास्क और दूसरों पहने, को भी बचाएं, अपनी जिंदगी बचाएं, दूसरों की भी जिंदगी को बचाएं। यहाँ पर एक और साहब भी हैं, आप इनके साथ थे? आपने भी नहीं मास्क पहना हुआ था? क्यों? बस मेडिकल सेंटर में काम करते, उधर से वापस आ रहे थे, घर जा रहे थे। ठीक है, तो पुलिस अपना काम ठीक कर रही है? जी अच्छा। डॉल्फिन का रवैया आपसे अच्छा है? अच्छा है। इन्होंने कोई हाई हैंडनेस तो नहीं की? पहले सलाम किया इन्होंने और SOP के मुताबिक चेकिंग की है, तो आपकी इज्जत नफ्स मजरूह तो नहीं हुई? आप सेटिस्फाई हैं डॉल्फिन की ओवरऑल परफॉर्मेंस से? सर खुश हैं, बहुत अच्छी परफॉर्मेंस है। बिल्कुल, आवाम बिल्कुल खुश है डॉल्फिन स्क्वाड की परफॉर्मेंस से, लेकिन सर हम देखते हैं कि बाइक्स हमारे पास जदीद हैं। हम डाकुओं को तो देखते हैं कि वो अपनी वारदातों में तब्दीलियां लाते रहते हैं और नित नए तरीके ढूंढते हैं शहरियों को लूटने के लिए। तो पुलिस के पास भी बड़े तरीके होते हैं कि डाकुओं को हमने किस तरह नकेल डालना है, किस तरह उनको दबोचना है। तो उस हवाले से आपने अब नाकाबंदी तो की हुई है, SOPs पर भी अमल दरामद करवाना है और क्रिमिनल्स पर भी नजर रखनी है। ये इस एरिया का किस तरह फाइंड आउट करते हैं कि ये क्रिमिनल है? ये इस एरिया का हमारा जो है क्राइम का हॉट स्पॉट्स है। ठीक है, ये इस एरिया का हॉट स्पॉट है। अगर पिछले मंथ के एनालिसिस को देखा जाए तो लाइकलीहुड है कि यहाँ पे कोई वारदात हो जाए और इन टाइमिंग्स में हो जाए।
تو اس وجہ سے ہم نے اس ایریا کی پیٹرولنگ ٹیموں کا جو سٹے پوائنٹ ہے, جو ہم نے سنیپ چیکنگ پوائنٹ ہے, وہ یہاں پہ رکھا ہوا ہے. یہاں پہ رکھا اسی طرح ہم نے پورے لاہور کے بیٹس کو کرائم انالیسز کے روشنی میں ہم نے اس کے جو ہے کرائم کے ہاٹ سپاٹس آئیڈینٹیفائی کیے ہوئے ہیں. تو پورے لاہور شہر میں سر کتنے ہاٹ سپاٹ ایریاز ہیں؟ پورے لاہور شہر میں جہاں جہاں پھر انسیڈنٹ ماضی میں پچھلے 2-3 ماہ میں ہوا ہوگا وہ ہمارا ہاٹ سپاٹس ہے. تو اس میں یہ ہنڈریڈز میں ہوتے ہیں, لیکن وہ یہ ہے کہ ریپیٹڈلی وہ پوائنٹ جہاں پہ ہفتے بعد فورٹ نائٹلی دوبارہ بھی واردات ہو جائے, وہاں پہ ہم زیادہ فوکس کرتے ہیں. وہاں پہ پیٹرولنگ زیادہ کر دیتے ہیں, پیٹرولنگ بھی زیادہ کرتے ہیں, وہاں پہ سنیپ چیکنگ کرتے ہیں, اور وہ ہماری پولیس کی ڈیٹنس اور پریزنس جو ہے وہ عام ایریا کی نسبت زیادہ ہو جاتی ہے. اس طرح ہم اپنے ریسورسز جو ہیں ایوری منتھ جو ہے ان کو ری ایڈجسٹ کرتے ہیں, ان کو ری ڈپلائمنٹ پلان ان کا بناتے ہیں, تاکہ اوور آل جو ہے کرائم کے حوالے سے جو ہے نا ہمیں بریک تھرو ملے. اور اسی طرح سے اسی موڈس آپرینڈائی سے الحمدللہ یہ سکسیسفل بھی ہوتے ہیں ہمارے جوان جو ہیں, اور رنگے ہاتھوں اسٹریٹ کرمنلز کو, کرمنل گینگز کو رنگے ہاتھوں پکڑتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. تو سر ان کا کام ہی یہ ہے, ان کی تربیت ہی یہ ہے, ان کو بنانے کا مقصد ہی یہ تھا, اور وہ مقاصد ہم پورے ہوتے بھی دیکھ رہے ہیں. تو آپ کے ڈولفن ہیڈ کوارٹر میں کیا کیا ایسا سیٹ اپ ہے کہ آپ ڈولفن اہلکاروں پر نظر بھی رکھتے ہیں, اور ساتھ ساتھ کرمنل ایکٹیویٹیز کو دبوچنے کے حوالے سے ان کو پھر انسٹرکشن بھی دیتے ہیں؟ کیا کیا اویلیبلٹی وہاں پر اس میں ایک تو ابھی یہ چیکنگ کر رہے ہیں تو ان کی 2 طریقے سے ویجیلنس ہو رہی ہے. ایک تو ان کی ویجیلنس جو پنجاب سیف سٹیز اتھارٹی ہے, ان کے آپس روم میں ہمارے فوکل پرسن بیٹھے ہوئے ہیں, ان کے پاس جو MDT LTE سیٹس ہیں ان کے ذریعے لائیو ان کی مانیٹرنگ سیف سٹی سے ہو رہی ہے. ٹھیک ہے. اور اگر ان کو 15 کی کال آتی ہے تو یہاں جب ان کو کال پاس ہوگی تو ان کا ٹائم کاؤنٹ ہونا سٹارٹ ہو جائے گا, بھئی آپ نے اتنی دیر میں وہاں پہ پہنچنا ہے, تو لائیو ان کی مانیٹرنگ ہو رہی ہوگی کہ ان کی ابھی لوکیشن کیا ہے اور یہ کتنی دیر میں پہنچ رہے ہیں. دوسرا ہمارا ویجیلنس کا میکانزم ہے, ایک تو ہمارا آپس روم لائک آن دا پیٹرن آف سیف سٹی آپس روم. دوسرا ہمارا ویجیلنس میکانزم ہے HR کا. ہمارا HR جو ویجیلنس کا ہے وہ نکلتا ہے, وہ فزیکلی خود سڑکوں پر آتے ہیں, فزیکلی خود سڑکوں پر آتے ہیں, کانفیڈینشیلٹی بھی مینٹین کرتے ہیں, اور ان کو نہیں پتا ہوتا کہ ہماری ویجیلنس کی جا رہی ہے, اور آ کے چیک کرتے ہیں کہ آیا کہ یہ SOP کے مطابق اپنا جو کام ہے صحیح سر انجام دے رہے ہیں. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ ان 2 چیزوں کے علاوہ پھر ان کا سپروائزری ٹیئر ہے, ان کے اوپر سیکٹر انچارج ہے, ان کے اوپر شفٹ انچارج ہے, ان کے اوپر ڈویژنل انچارج ہے. یہ 3 ٹیئرز ہیں, تو وہ بھی رینڈملی ہر گھنٹے میں اپنی ہر ٹیم کو چیک کرنے کے پابند ہیں. اس کے علاوہ ہمارے پاس اتنے زیادہ پلیٹ فارم ہیں, اگر پبلک کے ساتھ کوئی ہمارا SOP کی وائلیشن کرتا ہے جوان, تو وہ ہمارے پاس امیجیٹلی اس کی تھرو 8787 PM پورٹل, یا ہماری اپنی ہیلپ لائن ہے, یا تھرو CCP آفس, یا آج کل تو سوشل میڈیا ہی بہت زیادہ وائبرنٹ ہے, تو وہ ہمارے پاس جتنی بھی کمپلینٹس ہیں وہ پہنچ جاتی ہیں, پھر ان کو ہم ریزالو کرتے ہیں. ہم ان کو 24 سے 48 گھنٹے کے اندر ریزالو کرتے ہیں. وہ جو آپ کہتے ہیں کہ پہلے سلام پھر کلام, اگر کوئی اپنے رویے میں تبدیلی نہیں لاتا اور وہ شہریوں سے بدتمیزی کرتا ہے, تو اس کے خلاف اگر کمپلین آ جاتی ہے تو اس کے خلاف کیا کارروائی عمل میں لاتے ہیں؟ اس پہ بالکل IG صاحب کا جو پنشمنٹ چارٹ ہے, ڈسپلنری چارٹ ہے, اس کے مطابق ریگولر ڈپارٹمنٹ انکوائری کروائی جاتی ہے, اور واقعی اگر اس کی بدنیتی شامل ہو جائے تو اس کے مطابق ہم اپنی ول سے نہیں بلکہ اس کے مطابق جو ان کا سزا کا لیول ہے محکمانہ کارروائی عمل میں لائی جاتی ہے. ناظرین, یہ ساری صورتحال ہے جو ہم آپ کو دکھا رہے ہیں کہ ایک طرف عوام کو تحفظ دینا ہے, دوسری طرف کرمنلز کو پکڑنا ہے, اور تیسری طرف بلکہ اس کا ایک تیسرا رخ وہ یہ ہے کہ اب ان پر ایک اور ذمہ داری عائد ہو چکی ہے, اور سختی سے تمام افسران کو ہدایات دی گئی ہیں کہ SOPs پر بھی عمل درآمد کروایا جائے. چونکہ کرونا کی وبا جو ہے وہ تیزی سے پھیل رہی ہے, اور اس کو کنٹرول کرنے کے لیے, اس کو روکنے کے لیے ہمیں اور دوسروں کی جانیں بچانے کے لیے ماسک کا استعمال کرنا انتہائی لازم ہو چکا ہے. تو جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ سڑکوں پر موجود ڈولفن اہلکار ساتھ ہی عوام کے تحفظ کے لیے, عوام کے جان و مال کو تحفظ دینے کے لیے موجود ہے, نہ کہ ان کو تحفظ دینا بلکہ ان کو ماسک پہنانے کے حوالے سے بھی مہم شروع کر رکھی ہے. تو CCPO لاہور کی طرف سے یہ بھی کہا گیا ہے کہ جو ماسک نہیں پہنے گا تو اس کو جیل کی سلاخوں کے پیچھے جانا ہوگا. تو ہمیں احتیاطی تدابیر کو اپنانا ہوگا اور پاکستان کو سنوارنا ہوگا. ناظرین, اب تک کے لیے اتنا ہی, تب تک کے لیے اجازت دیجیے, اگلے ہفتے پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.